السلام علیکم پیارے دوستو، امید کریں نا کہ تسیں ٹھیک ہو، اساں وی اللہ دے فضل و کرم نال ٹھیک ہیں. اللہ تعالی تھوکو اپنی حفظ و ایمان وچ رکھے. اج انشاءاللہ سارے کو 11 چارے پاسو اللہ دے حکم والے لگ ہیں. میں سارے بوڑے تے ذرا ٹائم لگے کیونکہ ذرا بریکی والا کام ہے. چارے پاس فرنڈ لوگ پہلے سبسکرائبر ہیں تو بہت مہربانی جڑے نئے ویڈیو دے دران دار کو گزارش کرے سکھ میرے چینل سبسکرائب چکرا نال بیل آئیکن دبا دے ہر اون والی ویڈیو سب تو پہلے مل سی تو تھن ڈیزائن شیزن تھو ملنا تو نو مل رہا سی سارے حوصلہ افزائی تھین دی رہا سی انشاءاللہ سن چار پاس اج فائنل ہو تلے ترا دھارا رانی اے وقت اللہ دے پاس خیر ہوئی تو واتا سان کل تے بے کام تے ویسے واتا کے انشاءاللہ جی دھارے مکمل کرے گول کھلے کون ساری چھٹی دے ٹائم ان شاء اللہ چھٹی پہ کریں گے. اللہ تعالیٰ تو کو اپنے حفظ و ایمان وچ رکھے تو سا اپنا بہت سارا خیال رکھیں سا کو دعا ضرور یاد کریں. آج تک لیے اللہ حافظ.